السلام علیکم جی ناظرین، ویلکم ٹو اندر ویلوگ. کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہے، میں گھر کی چھت پہ ہوں. آج موسم زبردست ہے، رات کو ہلکی ہلکی بارش ہوئی ہے، تو آج کا ویلوگ گھر میں ہی ہے جی. آج ابھی اجوا کوئی اسکول کی چھٹیاں ختم ہوئی ہیں، تو آج اس کا ٹیسٹ وغیرہ لیں گے، اس کو پڑھائیں گے تھوڑا سا سبق انشاءاللہ. باقی آپ لوگوں کے دن کیسے گزر رہے ہیں جی ناظرین؟ اللہ پاک سب کو اپنی زبان میں رکھے. یہ دیکھیں جی نظارہ، یہ ہے جی میرا بیٹا. سائیاں سائیاں کر رہا ہے. کیسے ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ چلو تھوڑی دیر تک تیار ہونا، پھر سبق پڑھائیں گے آپ کو. ٹھیک ہے، آپ سے سبق بھی سنیں گے اور پڑھائیں گے بھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، ابھی آپ ریسٹ کرو. ٹھیک ہے جی. یہ طوطوں کو بھی دیکھ لیتے ہیں جی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، پانی شانی ہے، کھانا ان کا ڈلا ہوا ہے، اور یہ لگے ہوئے ہیں جی ماشاء اللہ. کچن میں دیکھتے ہیں جی آج کھانے کو کیا ہے. ذرا بھوک لگی ہے تو میں نے کہا ذرا دیکھ لوں. ماشاء اللہ زبردست جی، یہ مٹر والے چاول ہیں، ابھی اسی کو نوش فرماتے ہیں تھوڑی دیر تک جی. یہ دیکھیں ذرا کلوز ویو کرواؤں تاکہ آپ کے منہ سے بھی پانی آ جائے. جی تو ناظرین کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں. میں نے کہا اپنے بیٹے کو ذرا تھوڑا سا سبق پڑھا دوں، تو آج اس کی ٹیچر کی چھٹی تھی کہیں گئی ہوئی ہے، تو پھر آج میں پڑھاتا ہوں اس کو انشاءاللہ. آپ بھی دیکھیں، بچوں کو پڑھانا ہو تو ہمیں ضرور یاد کریں. ٹھیک ہے جی، چلیں جی ناظرین. ہاں بیٹا، کہاں سے شروع کرو گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویسعلونک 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 عن المحیض عن المحیض عن المحیض عن المحیض قل هو قل هو اذن أظن فاعتزلوا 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 النساء فاعتزلوا النساء فاعتزلوا النساء فاعتزلوا النساء في المحيض في المحيض ولا تقربوا ولا تقربوا هن هن ولا تقربوهن ولا تقربوهن حتى حتى يطهرن يطهرن فإذا فإذا تطهرن تطهرن فاتوهن فاتوهن من حيث من حيث أمركم الله امرکم اللہ. اگر یہ توے آ جائے گا تو یہ یہاں پہ ہم وہ کریں گے، رکیں گے تو اس کو پڑھیں گے امرکم اللہ. ٹھیک ہے، کیا پڑھیں گے؟ امرکم اللہ. ان اللہ ان اللہ یحب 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 بت بت توابین توابین یحب التوابين يحب التوابين ويحب ال ويحب ال ويحب ال ويحب ال متطهرين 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 متطهرين. یہ عین یہ جو ہے نا اس کے ساتھ جو کہ شاد تو طاہرین طاہرین. صدق اللہ العظیم. ابھی آپ سناؤ. چلو شاباش. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن
ويسألونك إن عن المحيط المحيط. عن المحيط عن ال عين کے اوپر زبر ہونا جب تو عن ال اور نون کے نیچے زیر ہے عن المحيط. عن المحيط قل هو فأذن أذن أذن فتزيل نساء في النساء. دوبارہ پڑھو اس کو. فتزيل النساء فتزيل النساء فتزيل النساء في المحيط ذي ولا تقربوهن حتى يطهرهن فإذا تطهرن. الف کے نیچے زیر ہے نا, ہے تو نہیں ہے. فإذا اس طرح غلطیاں آپ پڑھو گے اچھے طریقے سے پڑھ سکتے ہیں نا بندہ, ٹھیک ہے. فإذا تطهرن تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله, لا إن الله يحب التوابين ويحب ويحب المتطهرين متطهرين متطهرين. صدق الله العظيم. جی ناظرین, آج کا سبق یہیں پہ وہ ختم ہو چکا ہے, پڑھ لیا ہے ہم اجمہ نے, تو انشاءاللہ کل دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں. اجازت چاہتے ہیں, السلام علیکم.